अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज मैं आपको एक बहुत ही अहम पैगाम देना चाहता हूँ। ये पैगाम पहले मैंने पंजाबी में रिकॉर्ड किया था। हो सकता है कुछ बच्चों को प्रॉब्लम हो, इसलिए आज ये पैगाम मैं उर्दू में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इस पैगाम के इब्तिदा में मैं आपसे कुछ ज़रूरी बातें करना चाहता हूँ। वो ये हैं कि बहुत से स्टूडेंट्स FSC रख लेते हैं, मेडिकल रख लेते हैं, नॉन मेडिकल रख लेते हैं, ICS रख लेते हैं, तो इनको इस बारे में बिल्कुल मालूम ही नहीं होता कि उन्होंने क्या करना है। वो मेडिकल रख रहे हैं, उसका क्या फ़ायदा है, वो किस किस फील्ड में जा सकते हैं, आगे फ़ीसें कितनी हैं, किस किस यूनिवर्सिटी में जाना है। नॉन मेडिकल रखी है तो क्या फ़ीसें हैं, किस किस यूनिवर्सिटी में जाना है, और मेडिकल नॉन मेडिकल के अलावा और क्या क्या ऑप्शंस हैं उनके पास, वो किस किस फील्ड में जा सकते हैं, क्या क्या जॉब हासिल कर सकते हैं। ये सब टॉपिक्स पे मैं आज तफसीलन बात करूँगा। किस किस यूनिवर्सिटी में जा सकते हैं, कितनी किस्म की पढ़ाई होती है, कितनी किस्म की पढ़ाई के बाद कितनी किस्म की जॉब होती है, सब टॉपिक्स पे बात करूँगा। आप सबसे दरख्वास्त है कि चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं इस तरह की मेरी मज़ीद वीडियो आप देखते रहें। चलें जी, हम शुरू करते हैं। सबसे पहले तालीम को 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहली लॉन्ग स्टडी, जिसका दौरानिया 4.5 से 5 साल होता है। दूसरी मिड टर्म स्टडी, जिसका दौरानिया 2 से 2.5 साल 3 साल होता है। तीसरा शॉर्ट कोर्सेज, जिनका दौरानिया 6 माह से 1 साल का होता है। अब हम इनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं लॉन्ग स्टडी को। लॉन्ग स्टडी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसका दौरानिया 5 से 6 साल होता है, और इसके लिए मोस्टली जो फ़ीस दरकार होती है वो अमूमन 25 से 30 लाख। पाकिस्तान में इस वक्त जो फ़ीस दरकार है लॉन्ग स्टडी के लिए वो 25 से 30 लाख फ़ीस दरकार होती है, और ये स्टडी आपको FSC मेडिकल नॉन मेडिकल के बाद करनी होती है। इवन कि आप ICS कर लें, सिंपल FA कर लें, और अगर लॉन्ग स्टडी करना चाहते हैं तब भी आपका इतना ही दौरानिया लगेगा। अब आते हैं कि जी मेडिकल में आप FSC में बायो रखते हैं, साथ में फ़िज़िक्स केमिस्ट्री रखते हैं। FSC मेडिकल करने का बुनियादी मकसद, जो मेन मकसद पाकिस्तान में लिया जाता है, वो ये है कि आप MBBS कर सकें। MBBS नहीं तो कम अज़ कम में जा सकें, वेटरनरी में जा सकें। ये आपका मेन होता है। उसके लिए अमूमन जो पाकिस्तान में फ़ीस दरकार होती है वो मैंने पहले भी बताया है कि 25 से 30 लाख, और दौरानिया 5 से 6 साल का चाहिए होता है। इसके लिए कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनका मेरिट क्या है, उन सब यूनिवर्सिटी का नाम आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा। ये वो सब अहम यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनमें MBBS मेडिकल, वेटरनरी, एनिमल साइंसेज वगैरह होती हैं। अब इसके लिए एडमिशन के लिए MD कैट का टेस्ट होता है। MD कैट टेस्ट क्लियर करने के लिए 2-3 बातें आपको याद रखनी चाहिए। एक तो आपके मैट्रिक में नंबर 90+ % में होने चाहिए। FSC मेडिकल में भी आपके नंबर 90+ होने चाहिए, और इवन को जो MD कैट आपका टेस्ट हुआ है उसमें भी आपके नंबर 85, 80, 90 तक नंबर होने चाहिए। जब ये चीज़ें आप तीनों मेन चीज़ें आप क्लियर कर लेते हैं तो तब आप इस काबिल होते हैं कि आप उसके मेरिट में इन हो सकते हैं, या आपका किसी अच्छी मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला हो सकता है। ये भी आपका सरकारी दाखिला हो, और उसमें 25 से 30 लाख खर्चे हैं। अगर आपका प्राइवेट दाखिला होता है तो फिर तो खर्चे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा ही होते हैं। ये तो हो गया जी FSC मेडिकल का। अब आते हैं जी FSC नॉन मेडिकल। FSC नॉन मेडिकल का बुनियादी मकसद इंजीनियरिंग होता है। नॉन मेडिकल में आप मैथ रखते हैं, बाकी वही फ़िज़िक्स केमिस्ट्री आपका सब्जेक्ट होता है। इंजीनियरिंग भी 6 से 7 किस्म की होती हैं पाकिस्तान में, जैसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग, केमिकल इंजीनियरिंग, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, इस तरह की 7 किस्म की इंजीनियरिंग होती हैं पाकिस्तान में। उसके लिए भी जो यूनिवर्सिटीज़ बेस्ट हैं पाकिस्तान में, उनकी लिस्ट आपकी स्क्रीन पे आ रही होगी। ये यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जिनमें आप नॉन मेडिकल रख के नॉन मेडिकल के बाद आप इंजीनियरिंग कर सकते हैं। अब आते हैं इंजीनियरिंग में दाखिले के लिए क्या चीज़ें दरकार होती हैं। तो जिस तरह मेडिकल में MD कैट टेस्ट होता है, इंजीनियरिंग में E कैट टेस्ट होता है। सेम आपके मैट्रिक में नंबर अच्छे होने चाहिए, FSC नॉन मेडिकल में नंबर अच्छे होने चाहिए, और आपका E कैट टेस्ट अच्छा हुआ होना चाहिए। जब ये तीनों रिक्वायरमेंट्स पूरी होंगी तो उसके बाद आप जिन यूनिवर्सिटी की तफसील आपने स्क्रीन पे देखी है, आप उनमें से किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के अहल होंगे। अब तीसरा है, अगर आप सिंपल ICS रखते हैं या सिंपल FA रखते हैं तो उसके बाद भी आपके लिए इसी तरह लॉन्ग स्टडी है। FA के बाद तो उसमें आप BS ऑनर्स, पहले BA MA होता था, अब चूँकि हुकूमत ने वो ख़त्म कर दिया है तो अब BS ऑनर्स होता है। BS ऑनर आप उर्दू में कर सकते हैं, इस्लामियात में कर सकते हैं, पाक स्टडी में कर सकते हैं, किसी भी सब्जेक्ट में आप BS ऑनर कर सकते हैं, और इसका दौरानिया भी वही 4 से 5 साल होता है। अब आ जाते हैं इनकी जी बारी इनकी फ़ीसें डिस्कस कर लेते हैं। तो FSC मेडिकल के बाद जो मेडिकल वाले स्टूडेंट्स होते हैं उनकी फ़ीसें सबसे ज़्यादा होती हैं। मतलब जैसे मैंने आपको बताया कि 25 से 30 लाख। नॉन मेडिकल वालों की फ़ीसें, जो इंजीनियरिंग करते हैं, उनकी फ़ीस उनसे कदर 2-3 लाख कम होती है, और जिनका FA सिंपल के बाद BS ऑनर्स करते हैं तो उनकी फ़ीस
اس سے بھی بہت زیادہ کم ہو جاتی ہے، مثلاً وہ 10 سے 15 لاکھ ٹوٹل خرچہ ہوتا ہے، بلکہ اس سے بھی کم ہو جاتا ہے۔ جن بچوں نے FSC میڈیکل کی ہے، جنہوں نے نان میڈیکل کی ہے، یا جنہوں نے سمپل FA کیا ہے، ان کے لیے لانگ سٹڈی میں اس کے علاوہ اور کیا آپشنز ہو سکتے ہیں۔ ابھی میں لانگ سٹڈی کو ڈسکس کر رہا ہوں۔ جو میڈیکل کے اسٹوڈنٹ ہیں ان کے پاس پہلا آپشن تو وہی ہے کہ وہ MBBS کر لیں، ڈینٹل میں چلے جائیں، ویٹرنری میں چلے جائیں۔ اگر اس میں نہیں جاتے تو اسی کے ریلیٹڈ ہی ایک فیلڈ ہے، BS باٹنی کر سکتے ہیں، BS زولوجی کر سکتے ہیں، BS کیمسٹری کر سکتے ہیں، فارسٹری میں جائیں، یعنی سائنس سبجیکٹس کی فیلڈ میں وہ بچے جا سکتے ہیں۔ اگر سائنس سبجیکٹس کی فیلڈ میں وہ نہیں جانا چاہتے تو وہ آرٹ سبجیکٹس کی، کیونکہ انہوں نے آرٹ سبجیکٹس بھی پڑھے ہوتے ہیں، وہ سیم وہی سمپل FA والوں کی طرح آرٹ سبجیکٹس کی لائن میں بھی جا سکتے ہیں۔ اور چوتھا ان کے پاس آپشن وہ مڈ ٹرم سٹڈی والا اور شارٹ سٹڈی والا آپشن بھی موجود ہے، جس کو میں بعد میں ڈسکس کرتا ہوں۔ اسی طرح جو نان میڈیکل والے ہیں ان کے پاس بھی سیم آپشن یہی ہوتا ہے کہ وہ انجینئرنگ کرنا چاہیں تو ویل اینڈ گڈ، اگر انجینئرنگ نہیں کرنا چاہتے تو وہ سائنس سبجیکٹس کی لائن میں آ سکتے ہیں۔ سائنس سبجیکٹ کی لائن میں BS کیمسٹری، BS فزکس، BS میتھمیٹکس، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے سبجیکٹ، اور آرٹ سبجیکٹ میں BS ہوتے ہیں، وہ BS کر سکتے ہیں۔ اب یہ جو دوسری کیٹیگری ہے جس میں سائنس اور آرٹس ہے، اسپیشل میڈیکل انجینئرنگ کے علاوہ ہے کیٹیگری، تو اس کیٹیگری میں فیسیں ذرا کم ہوتی ہیں، یعنی اس کیٹیگری میں آپ کی ٹوٹل فیس جو پوری ڈگری پہ لگے گی وہ کم از کم 7 سے 8 لاکھ لگے گی، اور اس طرح آپ کی ایک سٹڈی لانگ سٹڈی ہے مکمل ہو جاتی ہے۔ اب اس طرح میں نے تینوں طرح کی لانگ سٹڈیز کو ڈسکس کر لیا، FSC میڈیکل والوں کو، FSC نان میڈیکل والوں کو، FS سمپل والوں کو ڈسکس کر لیا، اور ان کی لانگ سٹڈی کا ڈیوریشن کتنا ہے، 5 سے 6 سال۔ فیساں میڈیکل والوں کی فیس سب سے زیادہ، نان میڈیکل والوں کی فیس اس سے کم، اور سمپل آرٹس اور سائنس والوں کی فیس اس سے بھی کم ہے۔ دورانیہ تقریباً سب کا سیم۔ اب آتے ہیں کہ جی ہمارا سیکنڈ جو کیٹیگری ہے وہ ہے جی مڈ ٹرم سٹڈی۔ اس کا دورانیہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا دورانیہ تقریباً 2 سے 3 سال کا ہوتا ہے۔ ان کو ہم آسان الفاظ میں ڈپلومہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ اب یہ ڈپلومے میڈیکل میں بھی ہوتے ہیں، نان میڈیکل میں بھی ہوتے ہیں۔ میڈیکل کے جو ڈپلومے ہیں ان میں بہت سارے ڈپلومے ہیں، جیسا کہ آپریشن تھیٹر کا ٹیکنیشین کا ڈپلومہ ہے، فارما ٹیک کا ڈپلومہ ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت سے ڈپلومے ہیں۔ ان سب کی ایک لمبی لسٹ آپ کی اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی۔ ان سب ڈپلومہ کا دورانیہ 2 سے 3 سال ہوتا ہے، اور ان کی جو فیس ہوتی ہے وہ تقریباً پاکستان میں وہی 5 سے 6 لاکھ 7 لاکھ اس کے دوران ان کی فیس ہوتی ہے میکسیمم، اور کم سے کم فیس 2-3 لاکھ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اب نان میڈیکل پہ آ جاتے ہیں، تو نان میڈیکل والے بچوں کے لیے بھی ڈپلوماز ہوتے ہیں، جیسے کمپیوٹر کا ڈپلومہ ہوتا ہے، سول انجینئرنگ کا ڈپلومہ ہوتا ہے، میکینیکل انجینئرنگ کا ڈپلومہ ہوتا ہے، الیکٹریکل انجینئرنگ کا ڈپلومہ ہوتا ہے۔ تو یہ ڈپلومے بھی وہی 2 سے 3 سال کے ہوتے ہیں، اور ان کی فیسیں بھی اسی جس طرح میڈیکل والے ان سے قدرے 1-2% کم ہوتی ہیں، مطلب 3 سے 4 لاکھ 2 لاکھ یہ ان کی فیسیں ہوتی ہیں۔ اب آ جاتے ہیں جی نان میڈیکل والوں کے لیے جو ڈپلومے ہیں ان کی لسٹ بھی آپ کی اسکرین پہ آپ آ رہی ہوگی، آپ دیکھ سکتے ہیں، ان کی بھی ایک لمبی لسٹ ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی شارٹ ٹرم سٹڈی۔ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے گھریلو حالات ایسے نہیں ہوتے، یا ان کے درمیان کچھ ایسا انہونی ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ اپنی سٹڈی آگے جاری نہیں رکھ سکتے، تو ان کو لیے کم از کم ان کو یہ ان شارٹ کورسز کا پتہ ہونا چاہیے۔ ان شارٹ کورسز کی بنیاد پہ وہ یہ کورسز 6 ماہ سے 1 سال کے ہوتے ہیں۔ اب آتے ہیں جی شارٹ سٹڈی پہ۔ شارٹ سٹڈی میں کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن کے گھریلو حالات، معاشی حالات ایسے نہیں ہوتے، یا ان کے ساتھ زندگی میں کچھ ایسی کنڈیشنز آ جاتی ہیں کہ وہ اپنے آگے سٹڈی جاری نہیں رکھ سکتے، تو ان کو چاہیے کہ اگر FSC یا FA کے بعد اپنی پڑھائی جاری نہیں رکھ سکتے وہ کم از کم شارٹ کورس کر لیں۔ ان شارٹ کورسز کا دورانیہ 6 مہینے سے 1 سال کا ہوتا ہے۔ اس میں بے تحاشا کورسز ہوتے ہیں، اس میں آپ وائرنگ کا کورس کر سکتے ہیں، ACs کا کورس کر سکتے ہیں، بجلی کا الیکٹریشین کا کورس کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کا کورس کر سکتے ہیں، ویب ڈیزائننگ کا کورس کر سکتے ہیں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کورس کر سکتے ہیں، تو یہ سب کورسز آپ کر سکتے ہیں۔ اور ان کورسز کی فیس تقریباً پاکستان میں 5,000 سے 10,000 20,000 30,000 40,000 تک، وہ کورس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے آپ کون سا کورس کر رہے ہیں، اس کے مطابق ان کورسز کی فیس ہوتی ہے۔ تو آج ہم نے 3 بیسک کیٹیگریز کو ڈسکس کی ہے۔ لانگ ٹرم سٹڈی جس کا دورانیہ 5 سے 6 سال ہوتا ہے، اس کی فیس عموماً 25 سے 30 لاکھ ہوتی ہے، اور اس کے بعد مڈ ٹرم سٹڈی جس میں عموماً ڈپلومے ہوتے ہیں، وہ میڈیکل کے ڈپلومے بھی ہوتے ہیں، نان میڈیکل کے ڈپلومے بھی ہوتے ہیں، اور تیسری شارٹ ٹرم سٹڈی۔ شارٹ ٹرم سٹڈی عموماً 6 ماہ سے 1 سال کی ہوتی ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی جابس پہ۔ جو بچہ لانگ ٹرم سٹڈی کرتا ہے، شارٹ ٹرم سٹڈی کرتا ہے، یا مڈ ٹرم سٹڈی کرتا ہے، تو ان کے لیے جاب کا کیا اسکوپ ہے؟ تو جو میڈیکل اور نان میڈیکل انجینئرنگ والے یا لانگ سٹڈی کر کے بچے آتے ہیں تو وہ ٹیسٹ پاس کرتے ہیں اپنی سٹڈی کے پاس، جابس کے ٹیسٹ، مختلف FPSC کا ٹیسٹ لیتی ہے، PPSC ٹیسٹ لیتی ہے، NTS ٹیسٹ لیتی ہے، اس کے علاوہ اور بھی کافی سارے ادارے ہیں وہ ٹیسٹ لیتے ہیں۔
تو ان کی جو جاب ہوتی ہے وہ عموماً 15 اسکیل 16 اسکیل 17 اسکیل 18 اسکیل میں ان کی جابس ہوتی ہیں. جو مڈ ٹرم والے ہوتے ہیں ان کی جاب عموماً 9 اسکیل 10 اسکیل 11 اسکیل 12 اسکیل میں ہوتی ہے. یعنی جو لانگ ٹرم اسٹڈی والوں سے وہ نیچے والا ان کی کیٹیگری ہوتی ہے جابز میں بھی. اسی طرح جو شارٹ ٹرم کورسز والے ہوتے ہیں وہ عموماً موسٹلی پرائیویٹ کام ہوتا ہے. بعض اوقات آپ کو کہیں نہ کہیں سرکاری کام بھی مل جاتا ہے. تو یہ چیزیں ڈسکس کرنا ضروری تھی. باقی اگر کسی بچے کا کوئی کویشچن ہو کسی مخصوص سبجیکٹ کے بارے میں, کسی مخصوص ڈگری کے بارے میں, کسی مخصوص فیلڈ کے بارے میں, فیس کے بارے میں, یونیورسٹی کے بارے میں, تو وہ مجھ سے ڈسکس کر سکتا ہے. باقی ویڈیوز پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اس کے علاوہ کچھ اور بھی اہم فیلڈز ہیں جیسے کامرس کا فیلڈ ہو گیا یا کمپٹیٹیو ایگزامز کا فیلڈ ہو گیا, تو ان کے اوپر میں ایک سیپریٹ ویڈیو بناؤں گا اور وہ آپ کے لیے لے کے حاضر ہوں گا. شکریہ. اللہ حافظ.